अस्सलाम वालेकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद, एपिसोड 2। अब्बा कहीं निकल ही तो नहीं गए। वो परफ्यूम की बोतल बंद करके सिंघार मेज पे रखती मखसूस हॉर्न और गेट खुलने की आवाज पे मोबाइल और पर्स उठाकर बाहर को भागी थी। काफी देर से वो कमरा बंद करके बारात में जाने के लिए तैयार हो रही थी और फातिमा बेगम तो जल्दी जल्दी का शोर मचाए 10 बार उसका दरवाजा बजा चुकी थी। अभी मुकर्रा वक्त होने को था और सुलेमान साहब को तो सबसे पहले हॉल पहुंचना था और वो उसकी सुस्त रो तैयारियों से भी वाकिफ थे। पोर्श खाली था। ताया फुरकान के पोर्शन से अलबत्ता शोर सुनाई दे रहा था और गालिबन वहां पर अभी सब नहीं निकले थे। तो अब वो क्या करे? अब्बा को फोन करे या फिर ताया फुरकान के घर जाकर किसी से लिफ्ट मांगे? वो इन्हीं सोचों में उलझती अंदर जाने को पलटी ही थी कि खुले गेट पर हॉर्न हुआ और उसने रुककर देखा। नीली चमकती एक कार बाहर खड़ी थी और उसकी हेडलाइट्स खासी तेज थीं। हया की तो आंखें ही चंधिया गईं और उसने बेख्तियार माथे पर हाथ का साया बनाकर देखना चाहा। तभी हेडलाइट्स भी धीमी हुई और ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स का चेहरा वाज़े हुआ तो उसने देखा कि वो वलीद लुगारी था और साथ ही फ्रंट सीट पर उसके वालिद भी थे और पीछे वालिदा भी। अस्सलाम वालेकुम हया। वो दरवाजा आधा खोलकर बाहर निकला और एक नर्म मुस्कुराहट के साथ उसने उसे देखा। अब वो धीमी होती हेडलाइट्स की रोशनी में उनके सामने खड़ी थी और गहरे सुर्ख कामदार बगैर आस्तीनों वाला फ्रॉक जो पांव तक आता था और नीचे हमरंग तंग पजामा और फ्रॉक बहुत लंबा था, इसलिए पजामे की चूड़ियां बमुश्किल ही नजर आ रही थीं। दुपट्टा गर्दन में था और कानों से लटकते लंबे लंबे आवेजे कंधों को छू रहे थे और काजल से लबरेज स्याह आंखें और कमर पे करते सीधे बाल। दरअसल हमें मैरिज हॉल का इल्म नहीं है, तो क्या अंकल हैं वहां पे? वो निगाहों में से जज्ब करते हुए पूछ रहा था और वो मुतज़ब्ज़ब सी आगे हुई और लुगारी साहब के दरवाजे के साथ रुकी। अंकल पैराडाइज हॉल जाना है और अब्बा तो शायद निकल गए, मुझे तो पता ही नहीं चला। वो वाकईतन परेशान थी। और तो आपके चचा वगैरह? वो तो अब्बा से भी पहले चले गए थे। आप जरा ठहरे, ज्यादा दूर नहीं होंगे, मैं उन्हें वापस। अभी वो कुछ कहना ही चाह रही थी कि उन्होंने उसकी बात को काटा और कहने लगे, अरे वो क्यों वापस आएंगे, उनका जल्दी पहुंचना जरूरी है। आप हमारे साथ आ जाओ ना बेटा, हमने भी तो वहीं जाना है। हाँ हाँ बेटा आ जाओ। मिसेस मेहनाज लुगारी ने फौरन अपनी तरफ का दरवाजा खोला और वो दूसरी तरफ से होकर आ गई। वो चंद लम्हे तजब्जुब में खड़ी रही। अब अगर अब्बा का इंतजार करती तो आधा तो फंक्शन निकल ही जाता और अगर इनके साथ जाती तो भी अब्बा बुरा तो नहीं मानेंगे, ये तो उसे यकीन था। और उसने फिर कहा कि चलें ठीक है। वो हिचकिचाते हुए पिछली सीट की तरफ बढ़ गई। अच्छा तो हमारी बेटी क्या करती हैं? रास्ते में लुगारी साहब ने उससे पूछा था और वो सोचने लगी कि मैं इनकी बेटी कब से हो गई। जी मैं शरिया एंड लॉ में LLB ऑनर्स कर रही हूँ। यानी कि आप इस्लामी वकील हो? जी। वो फीका सा मुस्कुराई। ये लोग इतनी अपनायत क्यों दे रहे हैं मुझे? अच्छा तो ये शरिया एंड लॉ कैसा सब्जेक्ट है? क्योंकि मैं बुनियादी तौर पर एक इंजीनियर हूं और इंजीनियरिंग शुरू करने में मुझे भी मुश्किल लगती थी लेकिन बाद में आसान हो गई थी। जी मुझे भी शरिया शुरू में तो मुश्किल लगती थी लेकिन बाद में मैं भी आदी हो गई हूँ। और वो फिर तीनों ही हंस पड़े तो उसे एहसास हुआ कि उसे खाम मख्खा उनके साथ ज्यादा बेतकल्लुफ नहीं होना चाहिए था। हया बेटे आपका शादी के बाद प्रैक्टिस का इरादा है क्या? क्योंकि मैं और आपके अंकल तो कभी इस मामले में जबरदस्ती के कायल नहीं रहे। हमने फील्ड मुंतखब करने से लेकर करियर बनाने तक हर चीज में अपने बच्चों की मर्जी को मुकद्दम रखा है। खुद वलीद को भी शादी के बाद बीवी के जॉब करने पर कोई एतराज नहीं होगा। अब मेहनाज कह रही थी और वो हक्का बक्का उनको देख रही थी कि क्या मामलात इतने आगे बढ़ चुके थे या वो इस खुशफहमी का शिकार थे कि अब्बा उनको कभी इनकार नहीं करेंगे।
बामुश्किल हाँ हूं में उनके सवालात के जवाबात वो देती रही और वो उस वक्त पुरसुकून हुई जब मैरिज हॉल की बत्तियां नजर आने लगी। लिफ्ट का शुक्रिया अंकल। वो अंकल और आंटी के साथ ही बाहर निकली थी और उसी पर लुगारी अंकल का मोबाइल बजा तो वो माजरत करके एक तरफ चले गए और महनाज भी उनके पीछे गई। हया सुनिए, वो जाने ही लगी थी कि वलीद ने उसे पुकारा और वो अभी तक अंदर स्टीयरिंग व्हील थामे बैठा था। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। वो अपनी तरफ का शीशा नीचे किए उसे मुखातिब कर रहा था और वो कहने लगी कि ये मुनासिब नहीं है, लेकिन देखिए मुझे इस रिश्ते के हवाले से बात करनी है। अगर आप 2 मिनट अंदर बैठकर मेरी बात सुन लें तो। और साथ ही उसने फ्रंट सीट का दरवाजा भी खोल दिया और रोशनी का एक कौंद उसके जहन में लपका। मौका अच्छा था, वो उसको अपने निकाह के बारे में बताकर मामला यहीं दबा सकती थी। और उसने कहा कि ठीक है, लेकिन हमारे रिश्तेदार भी हैं यहाँ, और अगर डोंट वरी, मैं कार बैक साइड पर ले जाऊंगा, आप बैठिए। वो मुतजब्जब सी अंदर बैठ गई और जिंदगी में पहली दफा वो यूं किसी लड़के के साथ तन्हा बात करने के लिए बैठी थी। अब्बा को पता चलता तो उनकी तो सारी वसीउल हिस्ट्री भग से उड़ जाती। उसे लिबास पहनने की आजादी थी, सर ढकने की पाबंदी भी ना थी, लेकिन लड़कों से बेतकल्लुफी या फिर दोस्ती की इजाजत अब्बा ने उसे कभी भी नहीं दी थी। वो बैठी तो वलीद जन से गाड़ी भगा ले गया। आपको जो भी कहना है जल्दी कहिए, फिर मुझे भी कुछ कहना है। वो सर झुकाए गोद में रखे हाथों की उंगलियां मरोड़ रही थी और अजीब मुस्तरब हालत हो रही थी उसकी। जी तो पहले आप कहिए। वलीद मैरिज हॉल की पिछली तरफ एक निस्बतन सुनसान गली में गाड़ी ले आया था। ओके, मुझे कुछ बताना था, वो गर्दन झुकाए कहने लगी। मेरे अब्बा ने मालूम नहीं आपको बताया है या नहीं, लेकिन मैं ये बताना जरूरी समझती हूँ कि मेरा निकाह मेरी फुप्पो के बेटे से बचपन में ही हो गया था। वो लोग तुर्की में होते हैं और कुछ खानदानी मसाइल के बाइस मेरे अब्बा उनसे जरा बदसन हैं और अब मुझे डाइवोर्स दिलवाकर मेरी शादी कहीं और करना चाहते हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहती। उसने सर नहीं उठाया था और वलीद की खामोशी से उसने यही मुराद ली कि वो सख्त शौक के आलम में है। मैं अपने शौहर की वफादार हूं मिस्टर वलीद। मैंने उसी के ख्वाब देखे हैं और ज़हनी तौर पर खुद को उसी से वाबस्ता पाती हूं। अब किसी और से शादी करने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकती। लेकिन वो अब भी कुछ नहीं बोला था और हया गोद में रखे हाथों को देखते हुए बोलती ही जा रही थी। इसलिए प्लीज आप इनकार कर दें, मैं किसी और की बीवी हूं और निकाह पर निकाह नहीं हो सकता। प्लीज मैं आपसे दरख्वास्त करती हूं। और उसने चेहरा ऊपर को उठाया और वो यकटक खामोश गहरी नजरों से उसे ही देख रहा था। लेकिन ये उसका वो चेहरा तो ना था जो वो सारा रास्ता ड्राइविंग के दौरान देखती हुई आई थी। ये तो कोई और ही शख्स था। फिर आपने क्या सोचा? उसकी आवाज लड़खड़ा गई और वलीद की आंखों में कुछ ऐसा जरूर था कि उसे लगा वो एक संगीन गलती कर चुकी है। खतरे का अलार्म जोर जोर से उसके अंदर बजने लगा था। किस बारे में? वो बोझल आवाज में बोला था तो वो भी दरवाजे की तरफ सिमटी और नामहसूस अंदाज से उसका हाथ हैंडल पर रेंग गया। आपके इस रिश्ते से इनकार के बारे में? अरे सारी उम्र पड़ी है बातें करने के लिए हया, अभी तो इन लम्हों से फायदा उठाओ ना जो मुयस्सर हो। लेकिन उसने जोर से हैंडल खींचकर दरवाजा धकेला और दरवाजा खुलता चला गया और वो दूसरे ही हाथ से वलीद को धक्का देकर बाहर को निकली। लेकिन उसका दुपट्टा वलीद के हाथों में आ गया था और वो तेजी से बाहर भागी तो वलीद ने दुपट्टा खींचा और दुपट्टा उसकी गर्दन के साथ रगड़ता हुआ पीछे वलीद के हाथों में रह गया और वो बिना पीछे मुड़े देखे भागी जा रही थी। उसे वलीद के दरवाजा खोलकर कोई ऊंची सी अंग्रेजी गाली देने की भी आवाज सुनाई दी थी और उसके भागते कदमों में और तेजी आ गई थी।
گلیاں واقعی سنسان تھیں اور جانے وہ اسے کہاں لے آیا تھا، اور آج اتوار تھا اور دکانوں کے شٹر بھی گرے ہوئے تھے۔ وہ ادھر ادھر دیکھے بغیر بدحواس سی دوڑتی ہوئی ایک گلی میں مڑ گئی، لیکن اس کے پیچھے کوئی دوڑتا ہوا آ رہا تھا اور وہ بھاگتی ہوئی گلی کے دوسرے سرے تک پہنچی، لیکن یہ کیا؟ گلی تو بند تھی، ڈیڈ اینڈ۔ وہ بے ساختہ پلٹی اور بھاگتے قدموں کی آواز قریب آ رہی تھی۔ وہ دوڑ کر گلی کے بند سروں تک گئی اور دیوار کی اینٹوں کو چھو کر ٹٹولا کہ شاید اندر کوئی جادوئی دروازہ ہو اور شاید ہیری پوٹر کی کہانیاں سچی ہوں، لیکن کچھ نہیں تھا۔ اور پھر مسرور سے انداز میں کسی نے پیچھے سے کہا کہ کیوں بھاگتی ہو، تو وہ گھبرا کر پلٹی۔ ولی سامنے سے قدم قدم چلتا آ رہا تھا اور اس کے لبوں پہ فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ دیکھو مجھے جانے دو، اس کی آواز بھرا گئی، اور پہلی دفعہ یہ غلطی کی تھی اور پہلی دفعہ اتنی بڑی سزا۔ ارے کیسے جانے دوں؟ پھر تم نے ہاتھ تھوڑی نہ آنا ہے۔ وہ چلتے چلتے اس سے چند قدم کے فاصلے پر آ کھڑا ہوا تھا اور دور لگے اسٹریٹ پول کا بلب اس کے پیچھے اب چھپ گیا تھا۔ دیکھیں میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، مجھے جانے دیں۔ اچھا تو کیسی لڑکی ہو؟ مجھ سے لفٹ لے لی لیکن شادی سے انکار۔ تبھی گاڑی میں اتنی بے رخی دکھا رہی تھی تم؟ وہ اس کے بالکل سامنے آ رکا، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ مزید آگے بڑھتا، حیا نے زور سے کسی ضرب لگنے کی آواز سنی اور پھر ولید کی کراہ بھی، اور اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولی تو اس نے دیکھا کہ ولید چکرا کر نیچے گر رہا تھا اور اس کے پیچھے کوئی کھڑا نظر آ رہا تھا۔ شوخ نارنجی شلوار قمیض میں ملبوس اور میک اپ سے اٹا چہرہ لیے، وہی اس روز والا خواجہ سرا ڈولی۔ اس کے ہاتھ میں ایک فرائنگ پین تھا جو اس نے شاید ولید کے سر پہ دے مارا تھا، اور وہ ساکت سے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ ڈولی نے پاؤں سے ایک ٹھوکر ولید کو ماری تو اس کا بے ہوش وجود ذرا پرے ہوا۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا اور عین حیا کے سامنے رکا، اور اس کی سلور چمکیلے آئی شیڈو سے اٹھی آنکھوں میں ایسی کاٹ تھی کہ وہ سانس رو کے اسے دیکھے گئی۔ تبھی اس نے ہاتھ بڑھایا اور حیا کو گردن کے پیچھے سے دبوچ لیا۔ اب ڈولی کے ہاتھ اور حیا کی گردن کے درمیان صرف اس کے بال تھے، اور پھر بھی اس کے ہاتھ کا کھردرا پن وہ محسوس کر سکتی تھی، لیکن لبوں سے کراہ تک نہ نکلی۔ وہ اس کی گردن کو یوں ہی پیچھے سے دبوچے ڈولی نے ایک جھٹکے سے اسے آگے دھکیلا، اور وہ بے اختیار کھانسی، لیکن ڈولی کی بے رحم گرفت ڈھیلی نہ پڑی۔ وہ اسے اسی طرح پکڑے اپنے آگے آگے دھکیل کر چلا رہا تھا، اور وہ لڑکھڑاتے قدموں سے چلتی جا رہی تھی۔ گلی کے آغاز تک جہاں سے وہ آئی تھی وہ اسے لے گیا اور پھر مخالف سمت میں مڑ گیا۔ سامنے میرج ہال کا پچھلا حصہ تھا اور وہ اسے اپنے آگے دھکیلتا پچھلے گیٹ تک لے آیا اور پھر ایک جھٹکے سے اسے چھوڑا۔ حیا کو لگا کہ اس کی گردن کے گرد سے ایک کھردرا توق ہٹا ہے اور اس نے پلٹ کر ڈبڈبائی آنکھوں سے ڈولی کو دیکھا۔ وہ ابھی تک لب بھینچے تلخ کاٹدار نگاہوں سے بس اسے ہی دیکھ رہا تھا اور حیا کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اسے لگا وہ اب کبھی بول نہیں پائے گی، اور دفتن ڈولی نے اپنی گردن سے لپٹا، نارنجی دوپٹہ کھینچا اور اس پہ اچھال دیا۔ دوپٹہ اس کے سر پہ آن ٹھہرا اور پھر سلکی بالوں سے پھسلتا ہوا شانوں پہ ڈھلک گیا۔ ڈولی چپتی ہوئی نگاہوں سے اسے دیکھتا ہوا آہستہ سے بولا، بے حیا، اور اس کے لہجے میں برچھی کی کاٹ تھی، اور پھر وہ پلٹ گیا۔ وہ بھیگی آنکھوں سے اسے دور جاتا ہوا بھی دیکھتی رہی، اور نارنجی دوپٹہ اس کے کندھوں سے پھسل کر قدموں میں آ گرا تو وہ چونکی۔ پھر جھٹک کر اس نے دوپٹہ اٹھایا۔ ریشمی بھڑکیلا نارنجی دوپٹہ جس پر سستا سا گولڈن ستاروں کا کام تھا۔ وہ کبھی اپنی مائی کو بھی ایسا دوپٹہ نہ دیتی، لیکن آج اس نے فوراً اچھے طریقے سے خود کو اس دوپٹے میں لپیٹا تاکہ پہچانی نہ جائے، اور پھر پچھلے گیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ ہال میں جانے کے بجائے وہ باتھ روم کی طرف آئی اور اپنا حلیہ درست کیا۔
रोने से उसका काजल बह गया था और बाल भी बिखरे हुए थे, और मोबाइल उस छोटे से क्लच में था जो उसने सारे अरसे में अपने बाएं हाथ में दबोचे रखा था। शुक्र है। अब अंदर फंक्शन तो अपने अरूज पर था और स्टेज पे दूल्हा, दुल्हन, रिश्तेदार, कजन्स और दोस्तों के सब वहां पे मुस्कुरा रहे थे। सोनिया भाभी बहुत अच्छी लग रही थी और दावर भाई भी। इरम फिरोजी फ्रॉक में चहकती हुई इधर उधर घूम रही थी। असूलन उसे भी वहां होना चाहिए था, लेकिन वो ऐसी ज़हनी हालत में नहीं थी कि 2 कदम भी चल पाती। सो बेदम सी एक आखिरी नशिश पर गिरी हुई थी और उसके कानों में एक लफ्ज गूंज रहा था, बेहया, बेहया, बेहया। डोली के अल्फाज की बाज़गश्त हथौड़े की तरह उसके दिमाग पे बरस रही थी। वो बेहया तो नहीं थी, वो तो कभी किसी लड़के की गाड़ी में नहीं बैठी थी। उससे तो ये गलती पहली दफा हुई थी, फिर सोच सोच कर उसका दिमाग फटा जा रहा था। वो आधे फंक्शन के बाद ही तबीयत की खराबी का बहाना बनाकर घर चली आई थी और सीन हुआ यहां खत्म। ऐसे ही कुछ दिन गुजरते गए और फिर दिसंबर खत्म होने को था और हवा ठरठरा देने वाली बन चुकी थी। यह दावर और सोनिया की शादी के चंद रोज बाद का जिक्र है कि वो कैंपस में स्कॉलरशिप कोऑर्डिनेटर के ऑफिस के बाहर दरवाजे पे लगी लिस्ट देख रही थी। एरास्मस मुंडस एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत स्टूडेंट्स में से सिर्फ 2 लड़कियां सिपांजी यूनिवर्सिटी जा रही थीं और उनके नाम थे हया सुलेमान और खदीजा राना। ये खदीजा राना कौन है भला? वो सोचते हुए अपने यक होते हाथ आपस में रगड़ रही थी और सर्दी से उसकी नाक तो सुर्ख पड़ ही रही थी और लॉन्ग शर्ट और ट्राउजर्स पर स्टाइलिश सा लॉन्ग स्वेटर पहने वो दरवाजे के सामने खड़ी थी और दफतन अकब से किसी ने पुकारा कि एक्सक्यूज मी। वो चौंक कर पलटी और पीछे एक लड़की खड़ी थी, कंधे पे बैग, हाथ में डायरी और पेन था और आंखों पर बड़ा सा चश्मा भी। उस लड़की को नाम से तो नहीं पहचानती थी, लेकिन हाँ, उसको कई दफा उसने यूनिवर्सिटी में जरूर देखा था और वो लड़की उसे खामखा ही बहुत बुरी लगती थी। ये हया सुलेमान कौन है भला? वो चश्मे के पीछे से आंखें सुकेड़ती सोचती भी कह रही थी और हया ने एक तंजिया निगाह में उसका सर से पैर तक जायजा लिया और फिर जरा रूखे से अंदाज में बोली कि मैं हूं। उसने जैसे बामुश्किल अपनी नागवारी को छुपाया था। मैं आपके साथ तुर्की जा रही हूं हया, मैं खदीजा हूं। मेरी फ्रेंड मुझे डीजे भी कहती है, मगर आप मेरी फ्रेंड नहीं है ना, सो खदीजा ही कहिएगा। मुझे भी हया सिर्फ मेरी फ्रेंड्स ही कहते हैं, आप मुझे मिस सुलेमान कह सकती हैं। वो भी कहकर पलट गई। अजीब बददिमाग लड़की थी वो खदीजा राना। उसे खामखाई वो बहुत बुरी लगती थी और अब अंदाजा हो गया था कि उसके भी हया के बारे में कुछ ख्यालात ऐसे ही थे। इसके बाद जब वो घर को आई तो जफर सामने आ गया, भागता हुआ और हाँफता हुआ। हया बीबी, हया बीबी। और वो गाड़ी लॉक करती हुई खौफ ज़दा हुई और कहने लगी कि क्या हुआ, बोल भी चुको अब। आपको ना इरम बीबी बुला रही हैं। अच्छा, खैरियत? खैरियत तो नहीं लगती जी, वो बहुत रो रही हैं। जफर ने रास्तारी से उसे बताया तो वो चौंकी। अच्छा मैं आती हूँ, तुम ये बैग मेरे अंदर रख दोगे? वो सीधा इरम के घर खुलने वाले दरमियानी दरवाजे की जानिब बढ़ गई। लाउंज में साइमा ताई और सोनिया बैठी हुई थीं और सामने कोई कलरदार दुपट्टा फैला रखा था और दोनों उसके साथ उलझी हुई थीं। आहट पे उसने सर उठाया और उसे देखकर तो दोनों ही मुस्कुरा दी। हया कैसी हो? बिल्कुल ठीक। इरम की तरह ताई अम्मा, मुझे शायद वो बुला रही थी। हाँ, अंदर कमरे में ही होगी। ओके, मैं देख लेती हूँ। वो मुस्कुरा कर राहदारी की सम पड़ गई। इरम के कमरे का दरवाजा बंद था और उसने डोर नॉब घुमाकर धकेला और दरवाजा खुलता चला गया और बेड पर इरम बैठी हुई थी।
سامنے لیپ ٹاپ بھی کھلا پڑا تھا اور چمکتی اسکرین کی روشنی ارم کے چہرے کو تو چمکا رہی تھی جس پہ آنسو لڑکیوں کی صورت میں بہہ رہے تھے. وہ قدرے فکر مندی سے ارم کے سامنے آ بیٹھی اور اس سے پوچھنے لگی کہ ارم کیا ہوا ہے؟ اور ارم نے سرخ آنکھیں اٹھا کر حیا کو دیکھا اور اس کی آنکھوں میں جو کچھ تھا وہ اسے ٹھٹکا گیا. حیا ایک بات تو بتاؤ. اس کا رندا ہوا لہجہ عجیب سا تھا. ہاں بولو. ہم شریف لڑکیاں کیا؟ اپنے بارے میں تو یقین ہے لیکن تمہارا معاملہ ذرا مشکوک ہے. اس نے ماحول کا بوجھل پن دور کرنے کو کہا لیکن ارم مسکرائی تک نہیں تھی. نہیں حیا ہم دونوں کا ایک ہی معاملہ ہے. ارے یار کیوں پہیلیاں بجھوا رہی ہو؟ صاف صاف بتاؤ نا کہ کیا ہوا ہے ارم. حیا مجھے بتاؤ کہ کیا ہم مجرا کرنے والی ہیں؟ وہ ایک دم رونے لگی اور وہ ششتر رہ گئی. ارم تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ بتاؤ نا کیا ہم طوائفیں ہیں؟ وہ اور زور سے رونے لگی. ارم بات کیا ہوئی ہے؟ حیا تم بتاؤ بولو نا کیا ہم ایسی ہیں کیا؟ نہیں بالکل بھی نہیں. اچھا تو پھر یہ کیا ہے؟ ارم نے لیپ ٹاپ کی اسکرین کا رخ اس کی طرف کیا. ہاں کیا ہے یہ؟ اس نے الجھن سے اسکرین کو دیکھا اور ایک ویڈیو اپلوڈنگ ویب سائٹ کھلی ہوئی تھی اور اس پہ ایک ویڈیو چل رہی تھی اور ویڈیو کا کیپشن اوپر رومن اردو میں لکھا ہوا تھا کہ شریفوں کا مجرا. ویڈیو کسی شادی کے فنکشن کی تھی اور ہر سو سجی اور سمری خواتین اور درمیان میں ڈانس فلور پہ محور رقص کر رہی تھی دو لڑکیاں. ایک کا لہنگا گولڈن تھا اور دوسری کا سلور اور پوری چھت جیسے ان کے سر پہ آن گری. نہیں وہ کرنٹ کھا کر اٹھی. یہ کیا ہے؟ یہ شریفوں کا مجرا ہے حیا اور یہ ہم نے کیا ہے. یہ داور بھائی کی مہندی کی ویڈیو ہے جو کسی نے ادھر انٹرنیٹ پر ڈال دی اور یہ بھی پڑھو ویڈیو ڈالنے والے نے اپنا ای میل ایڈریس بھی دیا جس پہ میل کر کے پورے ڈانس کی ویڈیو حاصل کی جا سکتی ہے. یہ دیکھو اس ویڈیو کو 3 دن سے اب تک سینکڑوں لوگ دیکھ چکے ہیں. حیا ہم تو برباد ہو گئے. ہم کہیں کے نہیں رہے. ارم پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی اور وہ ساکت سی اسکرین کو ہی دیکھے جا رہی تھی جیسے یہ کوئی بھیانک خواب تھا. ہاں یہ خواب ہی تو تھا اور اب وہ اس سے جاگنا چاہ رہی تھی. جس نے بھی ویڈیو کیپچر کی تھی اس نے بہت برے اینگل سے اس کو ریکارڈ کیا تھا اور اس سے بھی زیادہ اسے عجیب طرح سے دکھایا گیا تھا اور اب اس کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا. میں نے یہ نہیں کیا. وہ ایک ایک قدم پیچھے ہو رہی تھی اور اس کے لب کپ کپا رہے تھے اور ارم بھی اسی طرح بلک رہی تھی اور ارم لگاتار کہہ رہی تھی کہ یہ ہم ہیں حیا اور ہم برباد ہو چکے ہیں اور اس کا سر چکرانے لگا. یہ سب کیا ہوا تھا؟ اور ویڈیو کے سینکڑوں ویوز لکھے ہوئے آ رہے تھے. کیا وہ پورے شہر میں پھیل گئی تھی اور اگر اس کے خاندان والوں تک پہنچ گئی تو ابا تو مجھے گولی مار دیں گے ارم اور مجھے بھی زندہ گاڑ دیں گے حیا. لیکن یہ ویڈیو کس نے بنائی؟ ہم نے تو مووی والے کو بھی منع کر دیا تھا. یقیناً کسی نے چھپ کے بنائی ہوگی یہ ویڈیو کیونکہ خاندان کی شادی پر تو بس عورتوں میں ڈانس کرنے کی اجازت ابا لوگوں نے دی تھی نا. اگر انہیں پتا چل گیا کہ ہمارا یہ ڈانس پورے شہر کے لڑکے انجوائے کر رہے ہیں تو کیا ہوگا؟ کچھ کرو ارم یار. اس کا سکتا ٹوٹا اور تیزی سے ارم کے قریب آئی. میں نے اس ویب سائٹ پر رپورٹ تو کی ہے لیکن ویب سائٹ نے ایکشن لے کر ویڈیو ہٹا بھی دی تو بھی یہ سی ڈی پر تو ہر جگہ مل رہی ہے نا. ایسی چیزیں تو منٹوں میں بکتی ہیں. ہم کہاں سے ہٹوائیں گے؟ اور اب حیا بھی پریشان ہوئی اور کہنے لگی خدایا یہ کیا ہو گیا؟ وہ بے دم سی زمین پر بیٹھتی چلی گئی. اگر پاپا یا کسی بھائی وغیرہ کو معلوم ہو گیا تو خدایا ہم کیا کریں گے؟ ارم نے بھی خود کو اپنے کمرے میں بند کر لیا تھا اور وہ بھی بس کمرے کی ہی ہو کر رہ گئی تھی اور سوچ سوچ کر اس کا بھی دماغ پھٹا جا رہا تھا لیکن کوئی بھی حل اس کے ذہن میں نہیں آ رہا تھا. شام میں فاطمہ بیگم نے اس کے کمرے میں جھانکا اور اس سے کہا کہ حیا اٹھو بھی. کتنا سوگی تم؟
روہیل کا فون آیا امریکہ سے. وہ جو چہرے پہ بازو رکھے لیٹی تھی کرنٹ کھا کر اٹھی. روہیل کا؟ لیکن کیوں؟ کیا کہہ رہا ہے وہ؟ اس کے ذہن میں خطرے کا الارم بجنے لگا تھا. یہی کہہ رہے کہ اسے تم سے کچھ بات کرنی ہے. اور وہ کہہ کر آگے بڑھ گئی اور وہ شل سی بیٹھی رہ گئی. سکون کی ندی میں زور سے پتھر آ گرا تھا. روہیل امریکہ میں تھا اور وہاں پر تو لوگ عموماً سارا وقت ہی آن لائن رہتے تھے، اور پھر ایسے ہی اس کی نگاہوں سے اس ویڈیو کا گزر جانا بھی تو ممکن تھا. خدایا وہ کیا کرے گی؟ اس نے پیروں میں سلیپرز ڈالے اور مرے مرے قدموں سے چلتی ہوئی باہر لاؤنج میں آئی. کریڈل کے ساتھ الٹا ریسیور پڑا تھا. اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا اور کہا، ہیلو ہیلو حیا، کیسی ہو؟ روہیل کی آواز میں گرم جوشی تھی اور وہ کچھ اندازہ نہیں کر سکی. ٹھیک ہوں، تم کیسے ہو؟ ایک دم فٹ. میں نے تمہیں مبارکباد دینی تھی. اس کا دل زور زور سے دھڑکا. تو کیا وہ طنز کر رہا تھا؟ کس بات کی؟ ارے بھائی، تم ایکسچینج پروگرام کے تحت ترکی جا رہی ہو نا، اور کس بات کی ہو سکتی ہے بھلا؟ اچھا. اس کی اٹکی ہوئی سانس بحال ہوئی اور وہ نڈھال سی صوفے پہ جا گری. ہاں جا تو رہی ہوں، تھینک یو سو مچ. ان گزرے 3 دنوں میں یہ بات بھول ہی چکی تھی کہ وہ ترکی بھی جا رہی تھی، اور وہ اس سے خوشی سے پوچھ رہا تھا کہ کب تک جانا ہے. بس جنوری کے اینڈ تک یا پھر فروری کے شروع تک. تو کیا تم ادھر سبین پھوپھو کی فیملی سے ملو گی؟ پتہ نہیں، ابھی تک تو میں نے سوچا نہیں ہے. اس کے پاس اس وقت سوچنے کے لیے ویسے بھی اور مسائل تھے. ارے کیا بات ہے، تم کچھ اپسیٹ لگ رہی ہو. وہ ذرا پریشان ہوا. نہیں ایسی کوئی بات نہیں. وہ فوراً سنبھلی اور پھر ادھر ادھر کی باتیں کر کے خود کو نارمل ظاہر کرنے میں کامیاب ہو گئی. اب فون بند ہوا تو وہ ارم کی طرف چلی آئی اور وہ بھی تکیا منہ پہ رکھے لیٹی تھی. ارم یوں سر منہ لپیٹ کرنا بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوگا. ارم نے تکیا پھینکا اور اٹھ بیٹھی اور کہنے لگی، اچھا تو پھر کیا کریں ہم؟ سب سے پہلے تو دونوں گھروں کے تمام کمپیوٹرز پہ اس ویب سائٹ کو بلاک کرتے ہیں تاکہ کم از کم گھر والوں کو تو نہ پتا چلے نا، اور پھر اس کا کوئی مستقل حل سوچتے ہیں. ہاں ٹھیک کہہ رہی ہو، چلو. امید کا سرا دیکھ کر ارم اٹھ کھڑی ہوئی اور بنا کسی دقت کے جب وہ تمام کمپیوٹرز پہ اس ویب سائٹ کو بلاک کر چکی تو سائمہ تائی نے آ کر بتایا کہ رات میں ارم کو دیکھنے تایا فرقان کی کوئی فیملی فرینڈ بما خاندان آ رہے ہیں. ان کا ایسے آنا صرف ایک رسمی کاروائی ہی تھی، کیونکہ وہ رشتہ تو پہلے ڈھکے چھپے الفاظ میں مانگ چکے تھے. تو اب حیا سب کچھ بھلا کر پرجوش ہو گئی تھی. اور جب وہ لوگ آئے تو حیا ڈرائنگ روم میں جھانک کر اندر کمرے میں آئی اور کہنے لگی کہ ہمارے دلہا بھائی بھی ساتھ آئے ہیں، اور لڑکے کو اس کی والدہ ماجدہ نے اندر بلایا ہے تمہیں دکھانے کے لیے. آؤ. اس نے ہاتھ سے پکڑ کر اسے کھڑا کیا. اور ابا؟ ارم کی آنکھوں میں ذرا سی پریشانی اتری. ارے ان سے اجازت لے لیا نا، اور وہ باہر مردوں میں بیٹھے ہیں. وہ ارم کو ہاتھ سے پکڑے ڈرائنگ روم کی طرف لے آئی. جالی دار پردے کے پیچھے وہ دونوں لمحے بھر کو رکی تھیں اور اندر صوفوں پہ سائمہ تائی، فاطمہ بیگم اور سونیا بھابھی بیٹھی ہوئی تھیں، اور سامنے والے 2 سنگل صوفوں پہ ایک نفیس سی خاتون بیٹھی تھی اور ان کے ساتھ ایک خوبرو سا نوجوان بھی. اور سامنے رکھی میز لوازمات سے سجی ہوئی تھی اور سونیا بس اسرار مہمانوں کو بہت کچھ پیش کر رہی تھی. بس بھابھی، ہمیں تو اپنے جیسی بچی چاہیے، با حیا ہو، با پردہ، صوت و سلام کی پابند ہو. وہ خاتون مسکرا کر کہہ رہی تھی. ارے مسز کریم، ہماری ارم تو کبھی سر ڈھکے بغیر گیٹ سے باہر بھی نہیں نکلی. اور تبھی ارم بھی اندر داخل ہوئی اور ان سے کہنے لگی، السلام علیکم. وہ ارم کو ساتھ لیے اندر داخل ہوئی تھی اور اس کے سلام پہ سب نے سر اٹھا کر دیکھا. گلابی پوری آستینوں والی شلوار قمیض میں ہمرنگ دوپٹہ اچھی طرح پھیلا کر سر پہ لیے ارم جھکی جھکی نگاہوں سے سامنے ایک صوفے پہ آ بیٹھی.
حیا بھی ساتھ ہی تھی اور کمر پہ گرتے سلکی بال اور گرے اے لائن شرٹ اور ٹراؤزر زیب تن کیے، دوپٹہ کندھے پہ ڈالے ارم کے ساتھ ہی ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بڑے پر اعتماد طریقے سے بیٹھ گئی، اور یوں بیٹھنے سے ٹراؤزر کے پائنچے ذرا اوپر کو اٹھ گئے اور گرے کینچی چپلیوں میں مکی سفید پاؤں ٹخنوں تک جھلکنے لگے۔ اب بیگم کریم کی مشفق سی آنکھوں میں ارم کو دیکھ کر تو پسندیدگی کی جھلک اتری تھی اور انہوں نے تائیدی انداز میں اپنے سمارٹ سے بیٹے کو دیکھا، لیکن وہ تو ارم کو نہیں بلکہ بہت غور سے حیا کو دیکھ رہا تھا۔ اپنے بیٹے کو متوجہ نہ پا کر وہ سنبھل کر ارم سے مخاطب ہوئی کہ اچھا بیٹا آپ کیا کرتی ہیں؟ جی ماسٹرز کر رہی ہوں انگلش لٹریچر میں، ارم نے جھکی جھکی نگاہوں سے جواب دیا۔ تبھی حیا کو بھی محسوس ہوا کہ وہ لڑکا مسلسل اسے ہی دیکھ رہا تھا، ستائش یا پھر پسندیدگی سے نہیں بلکہ غور سے، جانچتی پرکھتی نظروں سے۔ دفتن اس نے پاکٹ سے اپنا قیمتی موبائل نکالا اور خاموشی سے سر جھکائے بٹن پریس کرنے لگا۔ خواتین تو آپس میں گفتگو میں مصروف تھی، لیکن حیا کچھ عجیب سا محسوس کرتی کہ ان اکھیوں سے اس کو دیکھ رہی تھی جو اپنے فون پہ جھکا ہوا تھا، اور تبھی ہولے سے اس کے موبائل سے مائی نیم از شیلا کی آواز گونجی، جسے اس نے فوراً بند کر دیا، لیکن وہ سن چکی تھی، اور شیلا کے ساتھ شادیوں کا مخصوص شور بھی سنائی دیا تھا، اور ارم نے بھی شاید کچھ سنا تو تھا، تبھی چونک کر گردن اس نے اٹھائی اور پھر قدرے سپکی سے واپس جھکا دی۔ اب حیا کو تو اپنی جان جسم سے نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی، تو کیا دنیا اتنی چھوٹی تھی؟ وہ موبائل پہ کچھ دیکھ رہا تھا، اور کبھی سکرین پہ دیکھتا اور کبھی حیا اور ارم کے چہروں پہ نگاہ ڈالتا۔ صاف ظاہر تھا کہ وہ کچھ ملانے کی کوشش کر رہا تھا، یقین دہانی، تصدیق، ثبوت، سب صاف ظاہر تھا۔ پھر ایک دم وہ اٹھا اور تیزی سے کمرے سے نکل گیا، اور ایک شرمندہ سی خاموشی نے سارے ماحول کو گھیر لیا تھا۔ حیا نے سر جھکا دیا اور اسے اپنا دل اب ڈوبتا ہوا محسوس ہوا تھا، اور یہاں پہ ہوا یہ سین ختم۔ اسی کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی ہوئی ختم۔ آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی، اور اس میں یہ جو سب کچھ ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کا فیڈ بیک کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔